सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे आरजे कायनात खान के साथ। जी वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे में मैं हूं आपकी होस्ट आरजे कायनात खान, सुन एफएम 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर। प्रोग्राम सितारों से आगे में बात करते हैं अपने नौजवानों की, अपने बच्चों की, जो कि हमारे मुआशरे का कीमती तरीन असासा है। हम वर्क करते हैं अपने बच्चों के ऊपर, अपने नौजवानों के ऊपर। आज आप हमारे सेट पर देखे होंगे, आज जो हमारे गेस्ट, इनसे जानेंगे, इनसे पूछेंगे कि आजकल जो हमारे नौजवान हैं ये क्यों मायूस हो गए। आपने देखा होगा कि हमारे मुल्क का बहुत ज्यादा टैलेंट जो है वो बाहर जा रहा है। अपने मुल्क में रहते हुए पाकिस्तान ने इनको जमीन दी, पाकिस्तान इनको रहने की जगह दी, घर दिया। ऐसी क्या वजूहात थी, ऐसी क्या मायूसी थी? उनके आंखों में बहुत ज्यादा ख्वाब थे, लेकिन उनके दिल में कहीं ना कहीं मायूसी थी। तो आप मुझे सर, सबसे पहले मैं आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। बहुत शुक्रिया कायनात। सर, सबसे पहले आप मुझे ये बताएंगे कि आज कल आपने देखा होगा कि हमारी जो मायूस जो नौजवान हैं, उनकी मायूसी की सबसे बड़ी वजूहात क्यों है? क्यों हमारा जो नौजवान, जो हमारा टैलेंट है, क्यों वो बाहर मुल्क में जाकर लोगों को फायदा दे रहा है अपने टैलेंट की वजह से? नौजवानों पे तो हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन पहले आप बताएं कि मेहमान आज हैं कौन? सबसे पहले आप इनको जानते होंगे किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। आज हमारे साथ जो सेट पर हमारे मौजूद हैं सईद रहमान सदीकी हैं, इनसे हम गुफ्तगू करेंगे। सर, सबसे पहले तो मैं यही चाहूंगी कि अपना शॉर्ट इंट्रोडक्शन अपने नौजवानों को खुद देंगे। मेरा इंट्रोडक्शन आपने करवा दिया, तो आप क्वेश्चन आपने पूछा कि नौजवान मायूस क्यों है। देखें, कल भी एक प्रोग्राम में मैं बैठा था, इकरा ने मुझे इनवाइट किया था अपने प्रोग्राम में, तो इससे मिलता जुलता ही मौजू था उसका, और उसमें भी गुफ्तगू हो रही थी कि हमारे नौजवान डिप्रेशन का शिकार क्यों हो रहे हैं, मायूस क्यों हो रहे हैं। तो ये वही पहलू है कि हमारे यहाँ जो मायूसी फैल रही है, नौजवान जो डिसार्ट हो रहे हैं, नौजवान जो बदजन हो रहे हैं, जो गुमराह हो रहे हैं, उससे बहुत सारे अवामिल हैं। एक तो ये कि आप आइडियलिज्म की तरफ चले जाते हैं। आपने एक स्टेटस बना लिया अपना कि जी के मैं इससे नीचे नहीं जाऊंगा, मेरे पास अगर डिग्री है तो डिग्री के बाद मुझे वाइट कॉलर जॉब हर सूरत मिलनी चाहिए, अगर वो नहीं मिलती तो बस जी मेरे साथ तो बड़ा जुल्म ज्यादती हो रही है। और अगर मुझे अच्छा स्टेटस नहीं मिलता, गाड़ी नहीं है, बंगला नहीं है, अच्छी जगह शादी नहीं है, और वो दुनिया की वो सारी आसाइशें जो किसी भी एक अमीर ज़ादे को मिलनी चाहिए, अगर वो नहीं है तो भाई मेरे लिए तो कुछ नहीं है इस मुल्क में। और मैंने चला जाना है, बाहर चले जाना है, यूरोप चले जाना है, अमेरिका चले जाना है, मिडिल ईस्ट में चले जाना है, वहाँ मजदूरी करनी है हमने, होटलों पे वेटर बनना है हमने, स्वीपर हमने बनना है वहाँ जाके, ठीक है। और वो सारे काम करने के जो सोचते हुए भी हमें अपने स्टेटस का ख्याल आ जाता है पाकिस्तान के अंदर। लेकिन जो है ना, आपने पाकिस्तान में मेहनत मजदूरी नहीं करनी, पाकिस्तान में आपको जो है ना बड़ी आला मुलाजमत मिलनी चाहिए, बड़ा आला मुकाम मिलना चाहिए, फिर आप कामयाब हैं। फिर आप वालिदैन भी हमारे जो है ना वो भी बड़े कॉन्शियस होते हैं कि यार चले नौकरी नहीं मिलती, बेटे को बाहर भेज देता हूँ, वहाँ कमाएगा बेटा या बेटी। अब तो बच्चियों को भी लोग भिजवा रहे हैं और वहाँ से सारा कुछ कमा के फिर वो होगा, तो वो कर्जे उठाते हैं, ठीक है, कर्जे उठाते हैं। बच्चों की एजुकेशन में आप यकीन करें कि 50-50 लाख रुपया लगा के बच्चों को एजुकेशन के लिए भेज रहे हैं यूरोप और अमेरिका। हालांकि पाकिस्तान में मेयारी एजुकेशन अब कोई मसला ही नहीं रही, हर जो है ना सब्जेक्ट में आपको यहाँ पे मेयारी एजुकेशन मिलती है पाकिस्तान में। पाकिस्तान से जो डिग्री आप हासिल करते हैं दुनिया भर में मानी जाती है, तो कोई जवाज ही नहीं बनता कि आप जाएं। सिर्फ ये कि स्टेटस के मारे हुए लोग हम कहते हैं जी कि बैरून मुल्क हम चले जाएं। फिर बैरून मुल्क आपका स्टेटस जो है ना वो क्या होगा, एशियंस का, पाकिस्तानियों का। ज़ाहिर आप गैर मुल्की हैं, और गैर मुल्की को हाँ किसी भी मुल्क में जब वो चला जाता है तो उसको अपना मुकाम बनाने के लिए उसको अपना मेहनत करनी पड़ती है। फिर कोई भी कौम, ये एक फितरत है, बाहर की अक़वाम को जल्दी जो है ना वो कबूल नहीं करती। बिल्कुल ऐसे ही है। मैं आपको बताऊं कायनात कि ये सिर्फ हमारी एक ज़हनी अयाशी है और कुछ भी नहीं है कि जी इस मुल्क में कुछ भी नहीं है। इस मुल्क में सारा कुछ है। इस मुल्क में अल्लाह ने इज्जत भी रखी है, अल्लाह ने रिज़्क़ भी रखा है, अल्लाह ने वसाइल भी रखे हैं, अल्लाह ने इस मुल्क में इतना कुछ रखा है जितना कहा जाए कम।
हमारे यहाँ एक बात ये भी होती है कि यार ये बातें करते हैं मीडिया पे आके, ये लोग दावे करते हैं, इनका अमल ऐसा नहीं है। मैं आपको अपनी मिसाल दूंगा। सबसे पहले तो अपने आप से स्टार्ट करना चाहिए। बिल्कुल ऐसे मैं देखें मास्टर डिग्री 2 सब्जेक्ट्स में, ट्रेनिंग कोर्सेज बेशुमार किए, सारा कुछ किया, सरकारी मुलाजमत मैंने कभी भी नहीं की। क्या मुझे इस मुल्क में रिज़्क नहीं मिला? बेतहाशा रिज़्क मिला, बेतहाशा इज्जत मिली, और अल्लाह ने सब कुछ दिया कि जो आप दुनिया में रह के भी शायद आप ना हासिल कर सकें। इस तरह के बहुत सारे नौजवान, मैंने अपने से इसलिए मैंने स्टार्ट किया कि आपकी बातें बाज़ मसनूई देखने वालों को महसूस हो रही थी, सुनने वालों को, यार इसको तो शायद चांस न मिला। 17 मुल्कों में मैं विजिट करके आया हूँ, अमेरिका समेत, यूएस समेत, ठीक है। लेकिन मैंने तरजीह अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से पाकिस्तान की वजह से दी कि भाई आपका निज़ाम अगर चल रहा है, अगर आप बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो आपको क्या ज़रूरत पड़ी है? जो लोग ये कहते हैं पाकिस्तान में कुछ नहीं है, पाकिस्तान में गुर्बत है, पाकिस्तान में बेरोज़गारी है, पाकिस्तान में हालात ठीक नहीं है, वो अपने आप को धोखा दे रहे हैं। बिल्कुल आजकल के ज़माने में कायनात कोई अगर ये कहता है कि रोज़गार नहीं है और वो पढ़ा लिखा भी है, वो दुनिया का या तो बेवकूफ़ इंसान है या फिर वो लाइलम इंसान है, ठीक है। आपके पास जो एक सेल फोन है छोटा सा, ठीक है, आपके रोजगार का सबसे बड़ा जरिया तो ये है कि आप ऑनलाइन इतना कुछ कमा सकते हैं कि जो शायद किसी दफ्तर में आप 12 घंटे लगा के भी नहीं कमा सकते। आप अपने बेड पे लेटे लेटे आप डॉलर्स के हिसाब से आप पैसे कमा सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। और आप अगर कहें कि कुछ भी नहीं है, तो दुनिया में आप देखें, दुनिया अब वो दुनिया नहीं रही कि आप यूरोप में जाके पैसा कमाएंगे, आप अमेरिका में जाके पैसा कमाएंगे, आप घर पे बैठ के भी पैसे कमा सकते हैं। आप चेला बांडी में बैठे हुए हैं ना, चेला बांडी में, वो भी आपके लिए यूरोप है। अगर आपको वो स्किल्स हैं आपके पास, अगर स्किल्स हैं, देखिए कई लोग ऐसे हैं कायनात के, मैं तो आपको बताऊंगा भी, आप उनको अपने प्रोग्राम्स में गेस्ट भी बुलाएं। कई लोग ऐसे हैं कि जो मोटर मैकेनिक है, हमारा यहाँ पे प्रोड्यूसर है आदिल शहजाद, उसने एक स्टोरी की थी एक मोटर मैकेनिक की, और वो मोटर मैकेनिक अपना यूट्यूब चैनल चला के पैसे कमा रहा है। कहाँ बैठा हुआ है? 8 मुकाम में बैठा हुआ है, जहाँ इंटरनेट भी ठीक तरह से नहीं आता, यूट्यूब से पैसे कमा रहा है, ठीक है। और मेरे ख्याल में उसने एक स्टोरी भी इस पे की है, डिजिटल स्टोरी। बिल्कुल। तो कई लोग ऐसे हैं, मिसालें, मैं एक वेल्डर को जानता हूँ, मीरपुर में एक वेल्डर है, उसका एक यूट्यूब चैनल है, और वो उसके जरिए से आपको वेल्डिंग सिखा रहा होता है। बिल्कुल ऐसे ही है। मोबाइल मैकेनिक एक पिंडी में, मेरा कजन है, वो मोबाइल का करता है काम, वो मोबाइल का जो काम है वो ऑनलाइन लोगों को सिखा के पैसे कमा रहा होता है, ठीक है। अब मुझे आप बताएं ना कि जो एक मोबाइल मैकेनिक हो गया या वेल्डर हो गया या मोटर मैकेनिक हो गया, ठीक है, उसको इलाके की तो कहती रही ना कि वो कहाँ बैठा हुआ है। तो अब ये बात बिल्कुल फजूल है कि पाकिस्तान में कुछ नहीं है, ठीक है। अब दुनिया में हर जगह सब कुछ है, बिल्कुल। अगर आपके अंदर सलाहियत मौजूद है, अगर आपके अंदर कुछ करने का, कभी किस चीज की है कि कुछ करने का जज्बा नहीं है, काम चोर हो चुके हैं, शॉर्टकट चलने के आदी हो गए, डिग्री को बराए रोजगार समझते हैं, डिग्री शऊर के लिए नहीं। बदकिस्मती से तालीमी इदारों में भी जो तालीम आपको दी जाती है, भाई आप ये सब्जेक्ट पढ़ लेंगे तो आप इस शोबे में चले जाएंगे, आप ये सब्जेक्ट पढ़ लेंगे तो इस शोबे में चले जाएंगे। आपकी प्रैक्टिकल जिंदगी में आपके यानी तालीमी जमाने में पढ़े हुए सब्जेक्ट, मानता हूँ उनकी भी अहमियत है, लेकिन शायद उतने कारगर होते। आप आरजे हैं, आप इस वक्त रेडियो की एक ब्रॉडकास्टर है, आप मुझे बताएं कि आपने जो स्टडी की थी वो किस हद तक आपके इस शोबे में आ रही है काम? आ तो नहीं रही, लेकिन सर तालीम आपको बहुत कुछ सिखाती है, दे रही है, बिल्कुल। लेकिन देखिए एक स्किल जो है ना, तालीम बराए रोजगार नहीं, मैं जो ये कह रहा हूँ ना, अब जरूरी नहीं मैंने कंप्यूटर साइंस में मास्टर किया, मैं कंप्यूटर साइंस की फील्ड में जाऊं, उसी में जाऊं, और उसके बगैर तो मेरे लिए शजरे ममनू है। भाई तालीम ने आपको शऊर दिया, बिल्कुल ऐसे ही आप ढूंढे रोजगार के। अल्लाह ताला ने एक इंसान को बेशुमार सलाहियतों से नवाजा है, बिल्कुल ऐसे ही है। सर सबसे पहले आपने बात की थी कि लोग बहुत ज्यादा आइडियलाइज्ड हो गए, लोग बहुत ज्यादा दूसरों से इम्प्रेस हो रहे हैं। सर आप इस चीज को क्या कसूरवार मानेंगे कि जो कुछ हम लोग सोशल मीडिया पर देखते हैं, लोग उस सोशल मीडिया को देखकर अपने आप में कहीं ना कहीं उनको मायूसी मिल रही है, क्या सोशल मीडिया इसमें किरदार अदा कर रहा है या नहीं? कायनात देखे, सोशल मीडिया की लाइफ देखे, जहनी पसमानदगी का आलम ये हो चुका है ना कि आप सोशल मीडिया को तो छोड़ देना,
آپ سکے بہن بھائیوں سے بعض دو مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں, آپ کزن سے مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں, اپنے فیملی ممبر سے کہ جی کہ میری فلاں فیملی ممبر ہے, میری کزن ہے, اس کے پاس یہی ہے, میرے پاس کیوں نہیں ہے. میرا چھوٹا بھائی ہے, چھوٹی بہن ہے, اگر اس کو والد یا والدہ نے یہ چیز دی, مجھے کیوں نہیں دی ہوئی. آغاز تو آپ کا, اگر آپ نے اپنا ذہن ایسا بنانا ہے تو آپ تو بڑے محدود سطح پہ ہی ان چیزوں کو کرنا شروع جو ہے نا وہ کر دیں گے. لیکن اگر آپ وسیع القلب ہیں اور آپ کی تربیت کچھ والدین نے کی ہے, کچھ آپ کے اندر خود بھی شعور ہے, تو آپ کبھی بھی کمپلیکس کا شکار نہیں ہوں گی, آپ کبھی بھی احساس محرومی, احساس کمتری کا شکار نہیں ہوگی, اور آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے کہ یا اللہ تو نے جو مجھے عطا کیا بہت سے لوگوں کو نہیں عطا کیا. اب آپ اتنا اچھا بولتی ہیں, اتنا اچھا پروگرام کرتی ہیں, اور آپ موضوعات پہ بولتی ہیں, فی البدی بولتی ہیں. میں نے آپ کا وہ چینل بھی دیکھا, آپ نے ایک وائس, آپ کتنا اچھا بول رہی ہوتی ہیں, میں آپ کی ویڈیوز بڑے شوق سے دیکھتا ہوں. تو آپ کیا کہیں گی کہ بھائی مجھے اللہ تعالیٰ نے بہت اچھا سنگر کیوں نہیں بنایا؟ ٹھیک ہے, تو اللہ نے آپ کو ایک اچھا براڈ کاسٹر بنایا. ٹھیک ہے, اگر آپ اسی پہ خوش ہونا شروع ہو جائیں تو آپ کی زندگی کے اطمینان کے لیے یہی بڑا ہے. ٹھیک ہے, آپ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیزوں پہ غور نہیں کر رہے. اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں آپ کو نہیں دی, اللہ کی حکمت ہے, آپ وہ سوچ کے ہلکان ہو رہے. لیکن جو کچھ مجھے دیا ہے اللہ تعالیٰ نے, ہم اس پر بھی شکر ادا کرنا چاہیے ہمیں. اور دیکھیں اگر کائنات ہم اپنے آپ پہ غور کریں گے نا, اللہ کی اتنی کرم نوازی ہم پہ, بے شک. آپ چل کے آئی, میں چل کے آئی, اللہ نے ہمیں ٹانگیں دی, اللہ نے ہمیں صحت دی, اللہ نے ہمیں دماغ دیا, اللہ نے ہمیں جو ہے نا ایک مسلم گھرانے میں پیدا کیا, اللہ نے ہمیں ایک باشعور گھرانے میں پیدا کیا. اللہ نے ہمیں کون سی نعمت ہے جو اللہ نے ہمیں عطا نہیں کی, ہم ان کو بھول کے ہم جو ایک گلیمر کی دنیا ہے اس پہ کھو جائیں کہ جی کہ جیسا کہ آپ نے ذکر کیا سوشل میڈیا پہ جو ہمیں دکھائی دے رہا ہے, ٹی وی چینل میں جو دکھائی دے رہا ہے, ہم ویسے کیوں نہیں ہیں, پھر تو آپ کو کبھی بھی اطمینان نہیں ہوگا. قرآن میں ایک آیت ہے نفس مطمئنہ سے متعلق, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک ایسا شخص, 3 طرح کے نفس دنیا میں, ایک ہے نفس مطمئنہ, ایک ہے نفس لوامہ, ایک ہے نفس دوامہ. نفس مطمئنہ وہ ہے کہ جو ہر حال میں دنیا میں اللہ سے خوش رہا, مصیبت میں بھی خوش رہا, آزمائش میں بھی خوش رہا, تکلیف میں بھی خوش رہا, بیماری میں بھی خوش رہا. بیماری میں بھی کہا یا اللہ تیری آزمائشیں ختم ہو جائے گی, اللہ تیرا شکر ہے تو نے صحت بھی دی ہوئی ہے, تو آزما رہا ہے, کوئی بات نہیں. کوئی اس سے اللہ تعالیٰ کوئی چھین لیتا ہے, اس کا عزیز پیارا چھین لیتا ہے, فوت ہو جاتا ہے, تو وہ افسوس بھی کرتا ہے لیکن کہتا ہے یا اللہ تیری امانت تھی, انا للہ و انا الیہ راجعون, تیری امانت تھی, تو نے واپس ہم سے لے لی. یعنی وہ اس پہ بھی وہ مایوس نہیں ہوتا. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں جب وہ بندہ فوت ہوتا ہے تو اللہ ایسے ہاتھ کھولتے ہیں, اللہ کہتے ہیں اے نفس مطمئنہ لوٹ اپنے رب کی جنتوں کی جانب, تو مجھ سے راضی, میں تجھ سے راضی. مطلب یہ کہ دنیا میں تو نے کبھی مجھ سے شکایت نہیں کی, دنیا میں تو ہمیشہ پر امید رہا, دنیا میں تو ہمیشہ یہ کہتا رہا کہ یا اللہ تیرا شکر ہے, یا اللہ تو نے جو دیا اس کا شکریہ, جو نہیں دیا تیری کوئی حکمت ہوگی, بے شک تیرا کوئی راز اس میں پنہا ہوگا. تو نفس مطمئنہ کی عملی تفسیر بنیں گے ہم لوگ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے ہر جگہ جنت ہے. پاکستان اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے کائنات. دیکھیں میں یونائٹڈ اسٹیٹ گیا ہوں, اسکالرشپ پہ گیا, دنیا کی رنگینیاں, دنیا کی یعنی آپ سن مادہ پرستی کی جو مقابلہ ہے نا, سبقت ہے, اس میں لوگ US جانا اس کی انتہا سمجھتے ہیں. میں آپ کو سچی بات بتاؤں کہ مجھے پاکستان, یہ کہنے کی حد تک نہیں کہ میں آپ کے اسٹوڈیو میں یہ بات کر رہا ہوں, دل سے میں آپ کو بات کر رہا ہوں, مجھے کئی چیزوں میں پاکستان اس سے کروڑ درجے بہتر لگا وہاں سے. ٹھیک ہے, یہ ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا, دیکھیں انڈیا پاکستان کے کلچر میں کوئی خاص فرق نہیں ہے, ہمارے رنگ لباس سب کچھ, صرف ایک مذہب کا فرق ہے, نظریے کا فرق ہے, سوچ کا فرق ہے. لیکن یقین کریں وہاں جا کے بھی احساس ہوا کہ اللہ نے کتنی بڑی نعمت ہمیں پاکستان دی ہوئی ہے, جہاں پہ ہم اپنے نظریے, سوچ اور مذہب کے مطابق زندگی گزارتے ہیں. وہاں پہ جو میں نے مسلمانوں کی حالت دیکھی آپ تصور نہیں کر سکتی. وہی نا, ہم آزادی کو مانتے نہیں, آزادی تو ہمیں مل گئی ہے لیکن ہم اس آزادی کی قدر نہیں کر پاتے. بالکل ایسا ہی ہے. سر آپ نے بات کی کہ ہم لوگوں کو پاؤں ملے, ہم لوگ چلتے ہیں, لیکن سر میں ایک اور آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتی چلوں گی, اور جو ہمارے جتنے بھی ناظرین اور سامعین اس ٹائم ہمیں دیکھ اور سن رہے ہیں ان کے ساتھ بھی شیئر کرتی چلوں گی. آپ نے بات کی تھی میرے چینل کی وائس آف وائسز کے حوالے سے. میں نے چونکہ میری دادو جو ہیں وہ ہاسپٹل ایڈمٹ ہیں, ان سے میں نے مریضوں سے میں نے چلے ان کا حال چال پوچھتی ہوں. میرے ویسے ایک مائنڈ میں یہ بات ہے تو ان سے پوچھوں کہ زندگی کیا ہے, کیونکہ زندگی کی اہمیت ہمیں شاید, ہم بالکل تندرست ہیں, ہمیں شاید اتنی معلوم نہ ہو,
बात ان میں نے پیشنٹ سے میں نے پوچھا کہ آپ کے لیے زندگی کیا ہے. بہت سے انہوں نے مجھے جواب دی زندگی بہت خوبصورت ہے, لیکن تب تک جب ہم لوگ بالکل صحت مند ہیں, تندرست ہیں. اور ایک جواب مجھے بڑا لگا کہ انہوں نے کہا کہ زندگی کیا ہے, ہاسپٹل سے ہاسپٹل تک کا سفر ہے. واہ, دیکھیں کائنات, یہ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی. مجھے اپنے والد صاحب کا سفر آخرت یاد آ گیا. میرپور میں ایڈمٹ تھے, تو جب ان کی حالت زیادہ خراب ہوئی تو فیصلہ کیا کہ پنڈی شفٹ کریں. میں نے ایمبولینس میں ان کو بٹھایا اور ساتھ میں ان کے بیٹھ گیا, پیچھے ہی نا, اور وہ اس طرح اس پہ تھے, اسٹریچر پہ لیٹے ہوئے تھے, میں ساتھ بیٹھا ہوا تھا. تو گپ شپ ہو رہی تھی, بڑی مزے کی باتیں کر رہے تھے, قرآن و حدیث کی باتیں کر رہے تھے. تو انہوں نے یہ بات کہی مجھے کہ بیٹا تمہیں پتا ہے زندگی کیا ہے؟ میں نے کہا جی کہ انہوں نے کہا زندگی بہت خوبصورت ہے, زندگی بہت خوبصورت ہے. تب تک جب ہم لوگ ہاں, لیکن ان لوگوں کے لیے جو صحت مند ہے. آپ کی اس بات سے میرے ذہن میں اچانک وہ آئی کہ واقعی آپ نے جو بات کی بڑی خوبصورت بات کی کہ بھائی ہم ان مریضوں سے پوچھیں, بالکل ان بیماروں سے پوچھیں. ابھی ایک خاتون کا فون آیا جی, اس بیچاری کو کینسر ڈائیگنوز ہو گیا. تو اب آپ تصور کریں گے ایک بندہ جس کو کینسر ہو جائے, یعنی وہ اس کی کیا حالت ہوگی. ٹھیک ہے, میرا کان پچھلے دنوں خراب ہو, چھوٹی سی ہے چیز, لیکن یہ کریں کہ میں اتنا پریشان, دانت میں درد ہو جائے, کتنی چھوٹی چیز ہے, ذرا سا کٹ لگ جاتے ہیں, ہم کتنے ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کی نعمتیں ہیں نا, ہم اللہ تعالیٰ کا شکر نہیں ادا کرتے. صحت سے بڑی کوئی نعمت ہے, اگر صحت دی ہے تو سب کچھ دی ہے ہمیں. بالکل ایسا ہی ہے. سر واپس آتے ہیں اپنے نوجوانوں کی طرف. نوجوان آج کل کے بڑے ہمارے پریشان ہیں, تو سر ان کی سوچ میں ہم لوگ تبدیلی اور مثبت رویہ ہم لوگ کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں کائنات, سب سے پہلے تو مایوسی سے ہمیں نکلنا پڑے گا کہ بھائی مایوس نہ ہو. امید زندگی ہے اصل میں. جب آپ امید چھوڑ دیتے ہیں نا, آپ کہتے ہیں کچھ نہیں ہے, تنگ ہوں, اسٹڈی سے تنگ ہو گیا ہوں جی, میں یونیورسٹی جاتا ہوں, بڑی مصیبت ہے, بڑا پڑھنا پڑتا ہے. آپ کوئی عملی زندگی میں آتے ہیں, جاب کرتے ہیں, جاب کو بوجھ بنا لیتے ہیں, اور جی بڑی مصیبت ہے, بڑا کام ہے, بڑی ٹینشن ہے, اوپر جو میرے باس بیٹھے ہوئے ہر وقت مجھے انہیں دبا کے رکھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کام آپ نے کرنا ہے, پڑھنا آپ نے ویسے بھی ہے, زندگی آپ نے گزارنی ہے, مشکل کا مقابلہ آپ نے ویسے بھی کرنا ہے. تو آپ تکلیف سے کریں گے یا خوشی سے کریں گے, کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے, تو آپ کیوں نہ اس تکلیف کو ہنسی خوشی گزار لیں, اس تکلیف کو انجوائے کر کے گزار لیں, اس تکلیف کو زندگی کا سبق سمجھ کے گزار لیں. کہتے ہیں نا کہ بڑے بزرگ کہتے تھے کہ سونا آگ میں تپ کے کندن بنتا ہے. آپ کی زندگی میں جتنی تکلیفیں آئیں گی, جتنی آزمائشیں آئیں گی, وہ آپ کو بڑا انسان بنائیں گی. ٹھیک ہے, میں آپ کو بتاؤں نا, میں نے مختصر زندگی میں بہت ساری ٹھوکریں کھائی ہیں, بہت ساری تکلیفیں اٹھائی ہیں, بہت ساری آزمائشیں میں نے اٹھائی ہیں. اور میں وہ بندہ ہوتا تھا کہ میں کہتا تھا کہ شاید میں جنازہ ہوتا تھا تو اس سے بہت پیچھے چوتھی پانچویں صف میں چھپ جاتا تھا کہ ڈیڈ باڈی کے بھی قریب نہ ہو, اتنا خوف. لیکن مجھے یہ احساس تھا کہ یہ میرے دل میں خوف کیوں ہے, میرے دل میں خوف نہیں جی کل میں نے مرنا ہے تو میں اس وقت میری کیا کنڈیشن ہوگی. تو ایک وقت ایسا ہے کہ والدہ نے میرے بازو میں جان دی, اور والدہ کو قبر کے اندر اتر کے میں نے اتارا, خوف ختم ہو گیا. تو آپ پہ جب آزمائش آتی ہے, تکلیف آتی ہے, تو وہ تکلیف آپ کو بہت کچھ سکھا دیتی ہے, آپ کے اندر بہت سارے خوف ختم کر دیتی ہے, آپ کے اندر بہت ساری جو اپنے متعلق آپ کو بد اعتمادی ہوتی ہے, شاید میں نہیں کر سکوں گا, لیکن آپ کر سکتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو مایوسی ہی آپ کو ہرا دیتی ہے زندگی سے. اور جو خودکشیاں ہوتی ہیں نا, وہ مایوسی کی انتہا پہ آ کے ہوتی ہیں کہ آپ مایوس اتنے ہو چکے ہیں, اور زندگی سے دل برداشت ہیں, بس جی میں اب یہ انتہا ہے. تو اس لیے مایوس نہ ہو. اور اللہ رب العالمین نے تو ایسے ہی کہا کہ مایوسی کفر ہے. اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ مایوسی کفر ہے, تو کفر کی طرف جانا جو ہے ایک مسلمان کے لیے کتنا تکلیف دہ ہے. بالکل, اور جو آپ کے نصیب میں ہے نا وہ آپ کو مل کر رہے گا, چاہے آپ لوگ یہاں پر بیٹھ کے حاصل کریں, یا چاہے آپ اگر پریفر کرتے ہیں دوسرے ممالک میں, اگر آپ خود کو غلام ہی بنانا چاہتے ہیں, تو پھر یہی ہے کہ آپ کوشش کریں کہ دیکھیں وہاں پر جب لوگ آپ باہر جاتے ہیں, دوسرے ممالک میں جاتے ہیں, آپ کو اتنی رسپیکٹ نہیں ملتی, آپ کو اتنا محنت کرنا پڑتا ہے, اور یہاں پر آپ کو پیار ملتا ہے, محنت بھی کم لگتی ہے. تو کوشش کریں کہ اپنے ملک میں رہ کر اپنے ملک کے لوگوں کو فائدہ دیں. سر ہم لوگ یہاں کا جتنے بھی لوگ باہر جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں کچھ بھی نہیں رکھا ہوا, پاکستان میں ہمارا کوئی روزگار نہیں تھا, بے روزگاری تھی, تو اس کی بے روزگاری کی وجہ سے ہی ہم لوگ جو ہیں وہ دوسرے وطن پہ گئے. سر مجھے یہ بتائیں گے کہ کیوں یہ بے روزگاری کیوں ہے, کیوں ہر بندہ ہاتھ میں ڈگری اٹھائے پھرتا ہے, ماسٹر ڈگری سب کے پاس ہے, کیوں اس کو یہاں پر جو ہے وہ جابز وغیرہ کیوں نہیں مل رہی ہیں؟ کیا اس کی جو سلیکشن تھی جب اس نے کوئی اپنی ڈگری چوز کی, کیا اس کی
کی سلیکشن میں غلطی تھی یا تو پھر وہ خود ہی اتنا مایوس ہے, خود ہی وہ کچھ کرنا نہیں چاہتا, جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ شارٹ کٹ کی وجہ سے وہ نا امید ہو گیا ہے یا اس کو روزگار نہیں مل رہا؟ تو یہ کائنات ہر چیز کا ایک پہلو نہیں ہوتا, دو پہلو ہوتے ہیں. ہم نے بھی آپ کے گزشتہ سوال ہے ان میں بات کی, موٹیویشن پہ بات کی کہ نوجوانوں کو حوصلہ ملے, امید ملے اور وہ بدزن نہ ہو. دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہمارے یہاں بدقسمتی سے کوئی ایک شفاف نظام کی بھی کمی ہے ہمارے یہاں ملازمت لینے کے لیے, نوکری لینے کے لیے بدقسمتی سے میرٹ شاید اس حد تک جو ہے نا وہ قابل عمل ہوتے ہوئے ہمیں دکھائی نہیں دیتا. سفارشی کلچر آپ کو پتہ ہے, رشوت کا کلچر پتہ ہے ہمارے یہاں ہے, اور ایک لائق نوجوان, ایک ٹیلنٹڈ نوجوان جس نے یونیورسٹی میں گولڈ میڈل حاصل کیا ہے, ٹاپ کیا ہوا ہے, وہ جب رہ جاتا ہے اور اس کے مقابلے میں ایک نالائق نوجوان, سفارشی نوجوان اس کی سیٹ پہ آ جاتا ہے, تو وہ تکلیف بڑی شدید ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم اس پہلو کا جائزہ لے رہے ہیں, بات کر رہے ہیں آج کہ بھی نوجوان نے مایوس نہیں ہونا, دوسری طرف یہ پہلو بھی ہے کہ ہمیں حکومتی سطح پہ, ہمیں اپنے اداروں کی سطح پہ اور ہمارے ارباب اختیار کو بھی چاہیے کہ خدا را رحم کریں ہماری ینگ جنریشن پہ, اس کو مایوس کرنے کا آپ سبب نہ بنیں. ٹھیک ہے, اور اس ملک میں وہ نظام نہ بنائیں کہ جو اس ملک کو نقصان پہنچا رہا ہے. آپ آنکھیں بند کر لیں جب بھی کسی کا انتخاب کرنا ہے. آپ یہ نہ کہیں کہ میں نے اپنا عزیز ہے, اپنا فائدے کا بندہ ہے, اپنا وہ بندہ ہے کہ جس سے مجھے کچھ فائدہ مل سکتا ہے. اس کی بجائے آپ وہ دیکھیں کہ وہ بندہ ہے کہ جو اہل ہے, ایلیجیبل ہے, اور اہل بندہ اگر اس سیٹ پہ آئے گا تو وہ زیادہ فائدہ پہنچا سکتا ہے سسٹم کو, اور وہ خرابیاں, ساری کی ساری خرابیاں کہ جس کے ذریعے سے آپ کے نظام کا بیڑا گرک ہے, وہ خرابیاں ختم کرنے کا اصل میں وہ ذریعہ بن سکتا ہے. بالکل, جو کرسی ملی آپ کو اس کرسی کی آپ نے قدر بھی تو کرنی ہے. ایک تو یہ کہ اس جانب اصلاح کی ضرورت ہے. دوسرا پھر میں وہی آؤں گا آپ کا جو میں بات بھی کر چکا ہوں کہ اگر نوجوانوں کو حق نہیں ملتا, اگر نوجوانوں کا استحصال ہو رہا ہے, اگر نوجوانوں کو رشوت اور اثر و رسوخ نہ ہونے کی وجہ سے روزگار نہیں مل رہا, وہ بے بس ہو گئے اور بے بسی کی وجہ سے وہ بے حس ہو چکے ہیں. پھر بھی وہ جو ہے نا مایوس نہ ہو اور وہ نفسیاتی جو ہے نا وہ الجھنوں کا شکار نہ بنے, اور وہ اپنا ملک کوشش کریں کہ وہ نہ چھوڑیں. اور روزگار کے بہت سارے مواقع ہیں, کوئی کاروبار چھوٹا موٹا اس سے آپ بسم اللہ کریں, کوئی آپ آن لائن جیسا کہ میں نے ذکر کیا بہت ساری اپرچونٹیز ہیں, اس کے لیے آپ کوشش کریں. باہر جانا کوئی گناہ نہیں ہے, نہ ہی ملک دشمنی. ہم کہیں جی کہ باہر جو گیا ملک, ایسی بات نہیں ہے, لیکن یہ کہ آپ جائیں. اگر آپ کو اچھا چانس دنیا میں کہیں ملتا ہے, ہمارے پروگرام کا آج یہ مقصد نہیں کہ ہم لوگوں کو وہ سیکھنے, علم حاصل کرو, علم کے لیے جائیں, اچھا روزگار ملے, ضرور جائیں. آپ پیسے کمائیں گے تو ملک میں بھیجیں گے نا, ملک کی اکانومی اسٹرانگ ہوگی. لیکن یہ کہ مایوس ہو کے نہ جائیں, اس ملک کے لیے ضرور جائیں, اس ملک کو آگے بڑھانے کے لیے ضرور جائیں. تو کوئی بات نہیں, آپ کے ساتھ آج جاتی ہوئی, لیکن آپ کے اوپر بھی تو ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے نا, جو 70 بہت زیادہ پیار کرنے والی ہے. اس سے تو مایوس نہ ہو آپ, وہ آپ کے لیے اچھا سوچے گی, اچھا کرے گی, لیکن جب مایوسی کی طرف جائیں گے تو اس کے جو ہے نا جو ہے دائرہ اس سے بھی آؤٹ ہو جائیں گے, یعنی کفر کی طرف آپ چلے گے. تو اس لیے آپ جب مایوس نہیں ہوں گے, بے شک آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہوگی, اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ذرائع سے وہ مقام عطا کرے گا جس کا شاید آپ نے تصور بھی نہ کیا, کیونکہ اختیار تو اصل اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو اس لیے مایوسی کی بجائے آپ پر امید رہیں, اور اس ملک کے سے اس مٹی سے جو آپ کی جو ہے نا ماں بھی ہے, اس کا حق ضرور ادا کریں. بالکل سر, بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. سر, نوجوانوں کی کیریئر کاؤنسلنگ جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. ان کو موٹیویٹ کرنے, ان کو خود بتائیں کہ ان کے اندر کیا کیا صلاحیتیں ہیں, وہ اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں. اور سر لاسٹ, کیونکہ اگست کا مہینہ ہے, آزادی بھی قریب آ رہی ہے, ایک جو ہمارا میسج, آزادی کا میسج, اپنوں کو میسج, جو ہمارے اس پاکستان کے اندر ہے, جو پاکستان میں نہیں رہتے, ان لوگوں کو بھی کیا پیغام دینا چاہیں گے, اور جو مقبوضہ کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے. اسی طرح دنیا بھر میں جہاں جہاں مسلمان ہیں, جن پر ظلم کیا جا رہا ہے صرف اس وجہ سے کیونکہ وہ مسلمان ہیں, آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی الحمدللہ, جو آپریشن بنیانے مرصوص ہوا, اس نے بہت سارے جو غلط فہمیاں تھی ختم کر دی پاکستان سے متعلق. جو ہم خود پاکستانی بھی شاید غلط فہمی کا شکار تھے کہ ہمارا ملک معاشی طور پہ کمزور ہے, شاید ہمارے ٹینکوں میں پیٹرول نہیں ہے, شاید ہم دنیا کا مقابلہ نہیں کر سکتے,
सफारती सतह पे बड़े कमजोर हैं, हमारा दुश्मन जो है वो बहुत आगे चला गया, ये मुगालते थे हमारे ज़हनों में। और इन मुगालतों पे इतना काम हुआ था कि आपने जो मायूसी का जिक्र किया कि कौम बैसियत मजमुई मायूसी की तरफ थी। अल्हम्दुलिल्लाह इस ऑपरेशन से जो भारत ने दहशतगर्दी की, जिसके नतीजे में पाक फौज ने जवाबी ऑपरेशन किया, अल्लाह ने वो सारी गलत फहमियाँ साफ कर दी। और पाकिस्तान क्या है दुनिया को भी पता चला और पाकिस्तानियों को खुद ही पता चला कि पाकिस्तान कितना पावरफुल मुल्क है अल्हम्दुलिल्लाह। और जिस तरह हिंदुस्तान को तिगनी का नाच नचवाया और जिस तरह से उनको निशाना बनाया, वो तो अब भारतीय दिफाई तजिया नगार एतराफ कर रहे हैं, उस पर प्रोग्राम्स कर रहे हैं, उस पर बात हो रही है। भारतीय हुक्मरान और भारत के आर्मी के आला कमांडर्स हैं, वो अब मीडिया के सामने ये बात बता रहे हैं कि पाकिस्तान ने कितना नुकसान पहुंचाया। तो पाकिस्तान की ताकत का अंदाजा पाकिस्तानियों को भी हो गया और दुनिया को भी हो गया। अब दुनिया और तरीके से पाकिस्तान को ट्रीट कर रही है और इंडियन मीडिया भी ये बात खुद कह रहा है कि अब पाकिस्तान का ग्राफ 0 से 100 पे इस वक्त, और जो भी मायदे हो रहे हैं, बातचीत हो रही है और पाकिस्तान का जो है मौकफ है, जो उसको पजीराई मिल रही है, तारीख में कभी ऐसा नहीं था कि इतनी ज्यादा पजीराई मिल रही हो। तो अल्लाह ने गलत फहमियाँ खत्म कर दी। पाकिस्तान से पूरी उम्मीद रहे, पाकिस्तान की कौम आज़ाद कश्मीर अल्हम्दुलिल्लाह वो तो वैसे ही पाकिस्तान के साथ है, और मकबूजा कश्मीर के जो हमारे बहन भाई हैं उनको भी थोड़ा सा ये था कि शायद पाकिस्तान कश्मीर से हाथ खींच गया। ये एक राय अमा बनी हुई थी, वो कहीं ना कहीं होता है ना दिल में आपका कहीं जी शायद पाकिस्तान ने पॉलिसी बदल दी है। लेकिन जो पहलगाम का वाकया, उस पे फिर पाकिस्तान की तरफ से रिस्पॉन्ड होना और भरपूर रिस्पॉन्ड होना, और कश्मीर को जो है ना वो फोकस करना, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि अमेरिकन सदर प्रेसिडेंट उनकी तरफ से ये बात कहना कि असल हल तलब मसला हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर है। तो ये कश्मीर को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। पाकिस्तान की इस कार्रवाई के बाद कश्मीरियों को भी उम्मीद मिली है, पाकिस्तानी जो है कौम उसको भी उम्मीद मिली है, और जो मजलूम अकवाम है उनके लिए तो पाकिस्तान है ही उम्मीद का मरकज। अब आपके सामने जो ईरान इसराइल जो हुई जंग हुई है, तो पाकिस्तान का क्या किरदार था वो अब ईरानी हुकूमत कह रही है, हमें कहने की जरूरत नहीं। ईरानी प्रेसिडेंट अभी पिछले दिनों पाकिस्तान आए, उन्होंने जो बात कही आपके जो है ना सामने, और फिर ये कि दुनिया में जहाँ भी मुसलमान में जुल्म होता है, पाकिस्तान उनके लिए उम्मीद की किरण किस तरह से होता है, ये दुनिया सारी को पता है। अब हमें बताने की जो है ना वो जरूरत नहीं है। हम पूरी उम्मत के साथ खड़े हैं हमेशा से, और अल्हम्दुलिल्लाह खड़े रहेंगे। और कश्मीर पाकिस्तान की जिंदगी का मसला है, ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी कह चुके हैं। तो कश्मीर पे तो पाकिस्तान कभी भी कम्प्रोमाइज जो है ना कभी भी नहीं करेगा। जी बिल्कुल सर, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। चूंकि हमारा जो प्रोग्राम की टाइमिंग है वो खत्म हो जाती है, होप सो कि आपको हमारा प्रोग्राम जो है इंटरेस्टिंग के साथ साथ इंफॉर्मेटिव भी लगा होगा। यही दुआ करते हैं कि हमारे जितने भी नौजवान हैं जो मायूस हो गए, अल्लाह ताला उनको मायूसी से निकाले, और ये खुद नौजवान कर सकते हैं। खुद उनको अपने अंदर जो है खुद ये पैदा करना होगा कि हम लोग खुद ही हैं जो खुद के साथ फेयर हो सकते हैं। तो आप लोग जहाँ भी रहें इत्तेफाक के साथ रहें, इत्तेहाद के साथ रहें। और जो 14 अगस्त का पैगाम है, हम लोग मना तो रहे हैं जश्न आज़ादी, लेकिन हकीकी मानों में तब ही मनाएंगे जब हमारे जो प्यारे मकबूजा कश्मीर के जो बहन भाई हैं वो आज़ाद होंगे, तभी हम लोग हकीकी मानों में अपनी आज़ादी को मनाएंगे। सो यही पैगाम है उन लोगों के लिए, अपने लोगों के लिए, कि दुश्मनों को बात करने का मौका न दें। जिस तरह हम लोग किसी मुश्किल वक्त में इकट्ठे हो जाते हैं, इसी तरह आप लोग सारी जिंदगी जो है इत्तेफाक, इत्तेहाद, प्यार, मोहब्बत के साथ रहें। और पाकिस्तान में अमन कायम करने के लिए हम सबको अपना अपना किरदार जो है वो अदा करना होगा। इसी के साथ अपनी होस्ट आरजे कायनात खान को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने